بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہ سردریاب ہے۔ سردریاب یہ پشاور کے ساتھ، پشاور سے تقریباً کوئی 10-12 کلومیٹر دور ہے۔ چارسدہ اور پشاور کے درمیان یہ ہے۔ یہاں لوگ آتے ہیں اور یہاں زیادہ تر مچھلیاں پکتی ہیں اور مچھلیوں کا روسٹ ہوتا ہے، مطلب مختلف مچھلیاں بناتے ہیں، پکاتے ہیں اور لوگ یہاں آ کے انجوائے کرتے ہیں۔ اور یہ بوٹ ہے، یہ کشتیاں یہ چلتی ہیں۔ تو اس وقت تو کوئی نہیں ہے، شام کو لوگ آتے ہیں تھوڑی دیر بعد، تو یہاں بہت رونق ہوتا ہے۔ یہاں بہت سے لوگ تفریح کے لیے آتے ہیں۔ یہ پشاور اور چارسدہ کے درمیان میں ہے تقریباً، تو یہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ تو میں نے سوچا کہ چلو یہ آپ کو ویڈیو بنا کے دکھا دیں، تو آپ خود ملاحظہ کیجئے۔ یہ ہم پشاور جا رہے تھے، تو راستے میں ہم نے سوچا کہ چلو یہاں تھوڑا سا رک کے اور اس جگہ کا چھوٹا سا ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دیں۔ انشاءاللہ یہ جگہ بہت خوبصورت ہے اور یہ آپ کو بہت پسند آئے گا۔ یہ ایک دریا ہے، اور دریا جو ہے نا، یہ اس دریا کا نام ہے سردریاب۔ تو یہاں بہت ہی مطلب ہے کہ پکنک، اور یہ سردریاب کا پل ہے۔ یہ پل بہت پرانا ہے، یہ انگریزوں کے دور کا بنا ہوا ہے، پاکستان سے پہلے کا۔ اور انشاءاللہ یہ آپ کو بہت پسند آئے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی ٹائم آئیں گے تو یہاں آپ کو مچھلیاں بھی دکھائیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔